अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि नाज़रीन, आप हमारे चैनल के ऊपर रोज़ाना आते हैं और कुरान पाक का एक सबक आप हज़रात सीखते हैं और सीखने के बाद फिर आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। तो इसी तरह आज भी आपकी खिदमत में हम एक नया सबक पेश करने जा रहे हैं। आपने इस सबक को सीखना है और सीखने के बाद इस वीडियो को लाइक भी करना है और शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, ताकि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और कुरान पाक को सीखने वाले प्लेटफॉर्म पर आ जाएं। जैसे नाज़रीन, आप जानते हैं कि दुनिया हम सीख रहे हैं, दुनिया के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म हमने चूज़ किए हुए हैं और वो दुनिया तक ही महदूद हैं। लेकिन कुरान पाक अल्लाह ताला का ऐसा कलाम है कि ये सिर्फ़ दुनिया में आपके काम आने वाला नहीं है, बल्कि आखिरत में, कब्र में भी ये आपके काम आने वाली चीज़ है। तो आइए चलते हैं हम अपने लेसन की जानिब। और लेसन को स्टार्ट करने से पहले, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें। इसका फ़ायदा ये होगा आपको कि जो भी हम नया सबक, नया लेसन आप हज़रात की खिदमत में पेश करेंगे, वो सबसे पहले आप हज़रात तक पहुँच जाएगा। तो नाज़रीन, स्टार्ट करते हैं। आज एक नई सूरत है। इस सूरत का नाम है सूरत अत-तूर, सूरत अत-तूरी मक्किया। सूरत अत-तूर ये 27 पारे के अंदर मौजूद है और आज हम इसको सीखेंगे। और सीखने के बाद आप हज़रात मुझे कमेंट्स बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा कि आज का लेसन आपको कैसा लगा, ये वीडियो आपको पसंद आई है, नहीं आई, कितनी पसंद आई है, क्या इसमें कमी है, आप वो कमेंट्स बॉक्स के अंदर ज़रूर हमें बताइएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपने लेसन की जानिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुत तूरी मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तूर व किताबिम मस्तूर फी रक्किम मनशूर वल बैतिल मामूर। ये 4 आयत हमने पढ़ी हैं। अब हम आपको सिखाएंगे कि वत्तूर को कैसे पढ़ना है। वत्तूर, तो इसमें थिक साउंड में पढ़ा जाएगा, यानी कि मोटा करके पढ़ा जाएगा। और रा जो है, ये अगर आप मिला के पढ़ते हैं अगली आयत के साथ तो रा को बारीक पढ़ा जाएगा, यानी कि लाइट पढ़ा जाएगा। लेकिन अगर आप मिलाते नहीं हैं तो ये रा भी साकिन हो जाएगा हालत वक्फ में। और जो तो है, इसके ऊपर जो पेश है, ये इसका असर रा के ऊपर आएगा। वाव भी साकिन है और रा भी साकिन हो जाएगा। तो इस तरह हम रा को पुर पढ़ेंगे, यानी कि मोटा पढ़ेंगे। वत्तूर व किताबिम मस्तूर। व किताबिम जो है, ये बा को हम मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि मीम मुशद्दद है और जो तशदीद वाला लेटर होता है उससे पहले वाला लेटर तशदीद वाले लेटर से मिलता है, क्योंकि तशदीद वाला लेटर असल में डबल होता है। उसका पहला जो लेटर होता है वो, उसमें 2 लेटर होते हैं। पहला जो लेटर होता है वो साकिन होता है और दूसरा मुतहर्रिक होता है। तो इसलिए बा को हम मीम के साथ मिलाएंगे। व किताबिम मस्कूर, इसमें भी रा को पुर पढ़ा जाएगा, क्यों कि रा साकिन हो गया है हालत वक्फ की वजह से। तो इस जो तो के ऊपर पेश है, ये इसका असर रा के ऊपर भी जाएगा। ये रा के साथ रा को इस पेश के साथ जोड़ा जाएगा। ठीक है नाज़रीन। तो इसमें व किताबिम के ता के ऊपर खड़ी ज़बर है और खड़ी ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा जाता है। वाकिता नहीं पढ़ेंगे। वाकिताबिम मस्कूर। तीसरी आय है फी रक्किम मनशूर। फी रक्किम, अब फी थोड़ा सा या को हमने खींचा क्योंकि या मद्दा है। आपने मद्दा लेटर्स पढ़े होंगे, उनमें एक या भी है और या साकिन हो और उससे माक़बल, यानी कि या से पहले
والے لیٹر کے اوپر اگر زیر آئے تو اس یا کو جیسے کھڑی زبر کو ہم کھینچ کے پڑھتے ہیں، اسی طرح اس مدہ لیٹرز کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. تو یہاں پہ ہم فی نہیں پڑھیں گے، فی روقم. اب روقم را اور قوف دونوں کو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، اور قوف کو آگے میم کے ساتھ ملائیں گے. روقم فی روقم فی روقم. میم کے ساتھ کیوں ملا رہے ہیں؟ کیونکہ میم مشدد ہے اور اس سے پہلے والا لیٹر جو ہے وہ مشدد لیٹر کے ساتھ ملتا ہے، جوڑ دیا جاتا ہے. یہ قاعدہ ہے، یہ اصول ہے. منشور. اب من نون کے اوپر غنہ ہے، نون ساکن اور نون تنوین کے اوپر غنہ ہوتا ہے اگر اس کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی لیٹر نہ آئے. تو یہاں پہ شین ہے، شین حروف حلقی میں سے نہیں ہے، اس لیے ہم نے نون کے اوپر غنہ کیا ہے. منشور. را اسی طرح جیسے ہر آیت میں ہم نے پڑھا ہے کہ را کو پر پڑھا جائے گا، تو یہاں پہ بھی پر ہی پڑھا جائے گا، کیونکہ شین کے اوپر جو پیش ہے وہ را کے ساتھ مل رہی ہے، کیونکہ را ساکن ہو گیا ہے حالت وقف کی وجہ سے. والبیت المعمور. والبیت المعمور. اکثر و بیشتر ہم غلطی کرتے ہیں، بیتیل جو آخری لیٹر ہوتا ہے، آخری لفظ ہوتا ہے، اس کو ہم کھینچ دیتے ہیں بلا وجہ. بلا وجہ کسی لیٹر کو آپ نے نہیں کھینچنا، اگر آپ کھینچیں گے تو اس سے معنی تبدیل ہو جائے گا، کیونکہ اس کے اوپر اعراب ہوتے ہیں اور ہر اعراب کا اپنا ایک طریقہ ہے پڑھنے کا. اگر اس طریقے سے نہیں پڑھیں گے تو وہ اس ورڈ کا معنی چینج ہو جائے گا، ان الفاظ کے جو معانی ہیں وہ بالکل تبدیل ہو جائیں گے. تو ہم ایک مرتبہ پھر اس لائن کو پڑھتے ہیں. وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَّسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَّنشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ. معمور میں عین کو ہم نے صاف کر کے پڑھا ہے، مأمور نہیں پڑھنا، کیونکہ یہ جو ہے یہ آواز حمزہ کی ہے. عین کی آواز حلق کے بالکل مڈ میں سے نکلتی ہے، اور اس کو پڑھیں گے والبیت المعمور. ایک لائن ہم اور پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اس پورے لیسن کو میں پڑھ کے بتاؤں گا آپ کو، پھر آپ نے اسی طرح اس کی مشق کرنی ہے اور پھر کمنٹس باکس کے اندر مجھے بتانا ہے. وَالسَّقْفِ. اب قاف کے اوپر یہ جو بلو ڈاٹس پڑے ہوئے ہیں اور جزم بھی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ قاف جو ہے یہ کیا ہے؟ حروف قلقلہ میں سے ہے. قلقلہ یعنی کہ تھوڑا سا لیٹر کو ہلا کے پڑھتے ہیں. وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ. سقف نہیں پڑھنا، سقف المرفوع. والسقف المرفوع. واو کو سین کے ساتھ ملانا ہے، کیونکہ سین کے اوپر تشدید ہے، الف لام نہیں پڑھے جائیں گے. والسقف المرفوع. مرفوع میں را کو پر پڑھا جائے گا اور عین ساکن ہو جائے گا. اب عین کا کنیکشن اس فا کے اوپر جو پیش ہے اس کے ساتھ جوڑا جائے گا، جیسے واو کے ساتھ یہ جڑ رہی ہے. یہاں پہ واو مدہ ہے، فوع. فوع نہیں پڑھیں گے، فوع. کیوں کہ واو ساکن ہے، اس سے پہلے پیش ہے، یہ حروف مدہ میں سے ہے واو، تو اس لیے اس کو تھوڑا سا ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. مرفوع. والسقف المرفوع. نیکسٹ آیا ہے والبحر المسجور. اب یہاں پہ را کو پر کیوں نہیں پڑھا؟ را کا ایک قاعدہ ہے، جب را کے اوپر زبر یا پیش آئے تو اس را کو پر پڑھا جاتا ہے، یعنی کہ موٹی آواز میں پڑھا جاتا ہے، تھک ساؤنڈ میں. لیکن اگر را کے نیچے زیر آ جائے یا را ساکن ہو، اس سے پہلے لفظ پہ زیر ہو، تو وہ را باریک پڑھا جائے گا، اس کو لائٹ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یہ قاعدہ ہے. را کی دو صورتیں ہیں، ایک صورت نہیں ہے کہ ہر حال میں یہ پر نہیں پڑھا جاتا، یہ موٹا نہیں پڑھا جاتا. را کی دو صورتیں ہیں، ایک صورت یہ ہے کہ پیش اور زبر میں را پر پڑھا جائے گا اور زیر میں را باریک پڑھا جائے گا.
والبحر المسجور مسجور ان عذاب ربك لواقع، ان کے اوپر غنہ ہے، ان عذاب ربك لواقع، ان عذاب عذاب ربک، ہم پڑھتے ہیں عذاب ربک، عذاب ربک نہیں ہے، کیونکہ نہ تو با کے آگے الف ہے، نہ با کے اوپر کوئی کھڑی زبر ہے، تو ان صورتوں میں با کو کھینچ کے پڑھا جاتا ہے۔ یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، صرف با کے اوپر زبر ہے، تو ہم نے با پڑھنا ہے۔ ان عذاب ربک لواقع، لواقع ہے، تو یہاں پہ ہم وقف کر رہے ہیں، آیت مکمل ہو رہی ہے تو عین کو ساکن کر دیں گے، لواقع لواقع ان عذاب ربک لواقع۔ ایک مرتبہ پھر اس لائن کو میں پڑھنے لگا ہوں، والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربک لواقع۔ چلیں ناظرین، ایک دفعہ میں یہ کمپلیٹ 7 آیات تلاوت کروں گا، آپ حضرات نے دھیان کے ساتھ ان کی سماعت کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد کمنٹ باکس کے اندر مجھے بتانا ہے کہ کون کون سی چیزیں تجوید کی آپ نے سیکھی ہیں، کون کون سی نہیں سیکھی، جو بھی آپ کا کوسچن ہے وہ کمنٹس باکس کے اندر آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ سورۃ الطور مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربك لواقع۔ صدق اللہ العظیم۔